एपिसोड 34 बाबे दहर। वो मुझसे कह रहा था कि हसन इस फील्ड में आते ही छा गया है। इसे वक्त ही कितना हुआ है और इसकी कामयाबियां अभी से सब देख रहे हैं। इस बात पर मैंने इससे कहा था कि हसन नया नहीं है, इससे ग्राउंड अब मिला है, लेकिन वो खेल पहले से जानता है। 14 साल की उम्र से अपने बाप के साथ कोर्ट जाता रहा है। इसने वजाहत दी, और मैं तुम्हारी विक्ट्री पार्टी में नहीं आया क्योंकि मैंने तुम्हें ये केस लेने से मना किया था, और वही हुआ। इन्होंने तुम पर गोलियां चलाई। मैं गुस्से की वजह से तुमसे मिलने भी नहीं आया, लेकिन इसने एक लम्हे का तौक़ुफ़ किया, अल्फाज जोड़े, आई एम सॉरी। जो भी था, मेरा रवैया गलत था। मुझे किसी तीसरे से हमारी बात नहीं करनी चाहिए थी। मैं वाकई तुम्हें इग्नोर कर रहा था क्योंकि मुझे लगा था तुम बार बार पूछोगे। हसन ने सर को खम दिया, गहरी सांस ली और हर शय वक्त की धूल में बहुत पीछे उड़ा दी। वो अपनी गलती मान रहा था, ये काफी था। जरा जरा सी गलतियों पे दोस्त नहीं छोड़े जाते। तुम्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं? इसने थोड़ी देर बाद दोबारा जबराज को मुखातब कर लिया। इसने कंधे उचकाए। थी लेकिन बेहद बचकाना। मुझे लगता था तुम मुझ पर अपने पैसे का रोब झाड़ते हो क्योंकि तुम मुझे बार बार किसी जॉब का बता रहे होते थे। मसला तुम नहीं थे हसन, मसला मैं था। मेरा घर डिस्टर्ब था। मर्द का घर डिस्टर्ब हो तो इसका गुस्सा बाहर के लोगों पर निकलता है। मेरे साथ भी यही हुआ। मैं पार्टीज वगैरह में नहीं आता था क्योंकि वहां लोग थे, और इन दिनों लोगों के सवालात के जवाब नहीं देना चाहता था। लेकिन मुझे ये सब तुम्हें बताना चाहिए था। आई एम सॉरी यार, मुझे ख्याल रखना चाहिए था। मैं हर दफा कॉल करके तुम्हें बस जॉब के बारे में कहता रहता था। मुझे लगता था तुम घर रह रह कर आदी हो जाओगे इस जिंदगी के। आई एम सॉरी। बस सिर्फ एक सॉरी, सिर्फ एक बार दो बदो बात करनी होती है, और चीजें वो नहीं होती जो हमने समझ रखी होती हैं। नताइज वो नहीं होते जो हमने ज़ा कर रखे होते हैं। लोग वो नहीं निकलते जो हमने सोच रखे होते हैं। शानदान, तुम्हें सुल्तान से क्या मसाइल हैं? हसन ने बराह रास्त इससे मुखातब किया। जो भी अब कहो, हम यहाँ हल निकालने के लिए बैठे हैं। शमदान जैसे सुलग ही उठा हो। क्या मतलब? अब इसे विलन बनाया जाएगा? मैं बताता हूँ मुझे शमदान से क्या मसाइल थे। जल्तान ने पहल की। ये पहली बार था। शायद दौर का ये बाप इस पर असर कर चुका था, वरना इसने शिकायत करना नहीं सीखा था। मुझे शानदान के साथ रहकर कफ्स जैसा लगता था। अव्वल तो शानदान को गॉसिप की आदत है। मैं कोई नेक नहीं हूँ, ये आदत मेरे अंदर भी है। लेकिन शानदान इस सारी गॉसिप के दरमियान अपना कसूर नहीं सुन पाता था, और इसे लगा मैं इससे बेजार होता जा रहा हूँ। हालांकि ऐसा नहीं था। जब वो दूसरे के कसूर गिनवा रहा होता था, तब अगर मैं इसका कोई कसूर गिनवा देता था तो वो नाराज हो जाता था। शानदान ने गर्दन झुका दी। अजीब सी शर्म छाई हुई थी। वो सच ही तो कह रहा था। इससे मेरे हर दोस्त से मसला था। शानदान को लगता था कि मैं कोई और दोस्त बनाऊंगा तो इसके साथ धोखा करूंगा। वो हर फोन कॉल पर, मीटिंग पर मुझसे लड़ने लगा था, और मैं इन चीजों से बहुत तंग पड़ गया था। इसलिए मैंने फासला पैदा कर लिया। वो मेरी पूरी जिंदगी पर असरअंदाज होने लगा था। मेरी प्रोफेशनल जिंदगी में वो अपनी टांग अड़ाता था, और अगर मैं कोई बात ना मानूं तो लंबे झगड़े। मैं तुम्हारे बारे में पोजेसिव था, वो सारे वक्त में पहली बार बोला। जुल्तान ने सर हिला दिया। मैं समझता हूँ, और मुझे इस बात से कोई मसला नहीं है, लेकिन हम बच्चे नहीं रहे शानदान। तुम मेरे दोस्त हो, भाई हो। जो मेरे लिए तुम हो वो कोई नहीं बन सकता। ये बात यहाँ हर कोई जानता है। मैं तो बहुत अच्छे से जानता हूँ। इसके चक्कर में तो मुझे ओवर शैडो कर देते हो। हसन के अंदर की रूठी महबूबा एक बार फिर जाग गई थी। जिंदगी के एक हिस्से पर आकर समझ जाना चाहिए कि दो जिंदगी का हिस्सा होते हैं, जिंदगी नहीं। जुल्तान बेहद संजीदगी से बोला। वो क्वाइट्स और ड्रामे झूठ है जो कहते हैं दोस्त सब कुछ है। मैं समझता हूँ दोस्त सब कुछ है, सब कुछ नहीं। जिंदगी में आपको बहुत सारे शेयर्स देने होते हैं, इनमें से एक बड़ा हिस्सा दोस्त का होता है, और मैंने हमेशा कोशिश की है कि मैं वो हिस्सा पूरी ईमानदारी से दूं। जो खुशी मुझे तुम्हारे साथ मिलती है वो किसी और के साथ नहीं मिलती, लेकिन मैं अपनी आजादी पर समझौता नहीं कर सकता था। वो बोलते हुए रुका। हर कोई इसे देख रहा था। आई एम सॉरी शंदान, मैंने फासला बना लिया। हालांकि मुझे तुमसे बात करनी चाहिए थी, तुम मेरी बात समझ जाते। आई एम सॉरी। कोई बात नहीं यार,
میرے اندر بھی بہت انا بھر گئی تھی. میں چاہتا تھا کہ تم ہمیشہ کالز کرو اور ہر وقت کرو. یہ غلط طریقہ تھا. اسپیس ہر انسان کا حق ہوتا ہے. کم سے کم تم جب بات کرتے تھے تب تو بہت اچھے سے کرتے تھے نا. اور آئی ایم سوری، میں نے شو میں بیٹھ کر بہت بکواس کر دی تھی اور غصہ تھا نا میں. اس شو کی وجہ سے ابا اور سراج سے 1000 دفعہ ذلیل ہوا ہوں. سلطان نے سر جھٹکا. خیر، سراج بھائی نے تو مجھے بھی فون کر کے ٹھیک ٹھاک بے عزت کیا تھا. عجیب ہے یار، بھائی تمہارا ہے باپ ہمارا بنتا ہے. خاندان بگڑ کر بولا. بےزتی پھر سے یاد آ گئی تھی. تم اب بھی مجھ سے ناراض ہو شاندان؟ سلطان نے ٹھہر کے پوچھا. شاندان نے نفی میں سر ہلایا. نہیں، میں تمہیں سپیس دوں گا، وقت بھی. لیکن دوست، تم سب سے پہلے میرے تھے اور میرے رہو گے. ٹھیک ہے؟ تمہیں اپنے پروفیشنل میں میری مداخلت نہیں پسند، میں نہیں کروں گا. مگر تمہیں سننا ہوگا، شاید کوئی ایک بات کام کی ہو. انگلی اٹھا کر وان کیا. سلطان نے سینے پر ہاتھ رکھ کر سر کو خم دیا. حاضر سائیں. اس نے شاندان کا جملہ دہرایا. شاندان ہنس پڑا تھا. کلفت غائب ہوئی تھی. دوستوں سے تب تک ناراض رہا جا سکتا ہے جب تک وہ آنکھ سے اوجھل ہو. جب وہ سامنے آ کر ہاتھ پکڑ کر مسائل پوچھتے ہیں تو انسان نہ چاہتے ہوئے بھی دل کھول کر رکھ دیتا ہے. تم بھی بتاؤ زی، تمہیں کس سے کیا مسئلہ ہے؟ سلطان نے اسے گفتگو کا حصہ بنایا، ساتھ اس کے لیے اپنے قریب جگہ بنائی اور اسے اس طرف آنے کا اشارہ کیا. حنزلہ غش کھاتے کھاتے رہ گئی. یعنی صرف شاندان نہیں، یہ پورا گروپ بے شرم واقع ہوا تھا. وہ اس کی آفر کو یقیناً نظر انداز کر چکی تھی. مجھے تم سب سے مسئلہ ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ تم سب مجھے لڑکی سمجھ کر اپنے معاملات میں شامل نہیں کرتے. اس نے ایک نظر سلطان کو دیکھا. وہ مکمل سنجیدگی سے اسے ہی دیکھ رہا تھا، سوائے سلطان کے. سلطان مسکرایا تھا، پھر اس کی سرمئی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے حال اس سے منقطع ہوا. دوہر کے پٹ جدا ہوئے اور اس نے 3 سال پیچھے سفر کیا. لندن کا سفر. لندن. وہ پانچوں ایک لمبے عرصے بعد دوبارہ لندن آئے تھے. زبراج کو دنین کی دکان بیچنی تھی کیونکہ دھنین کو رقم چاہیے تھی. اتنا عرصہ اس دکان اور گھر میں دھنین کی ایک انٹی رہتی رہی تھی. مگر انہوں نے بھی جب یہ گھر اور دکان چھوڑنے کا فیصلہ کیا تو زبراج کو آنا پڑا. حسن کے بلانے پر آیا تھا. شاندان اور سلطان ایک ساتھ چھٹی پہ اور زرخوف زبراج کے ساتھ آئی تھی. اس کا قیام لندن میں اپنے ایک کزن کے گھر پر تھا. لندن جیسے ایک بار پھر آباد ہوا ہو، لیکن اب مشغلے بدل گئے تھے. انہیں ہر وقت جاب، کیریئر، شادی اور ڈھیر ساری دوسری دنیاوی چیزوں کی فکر لگ پڑی تھی. ملاقاتیں مختلف نہج پر چلی گئی تھی. اناؤں کے مینار بننا شروع ہو چکے تھے. آج کل وہ سب ایک ریس کا حصہ بننے لگے تھے. ایک ہی شہر میں ہوتے ہوئے وہ 1.5 ہفتے بعد دنین فلاورز پر ملے تھے. وہ پھولوں سے بھری دکان آج بھی ویسی کی ویسی تھی. ان سب کے لیے لندن ایک خاص درجہ رکھتا تھا. انہیں اس شہر کی ہواؤں سے عقیدت تھی اور سڑکوں سے ثناء. یہاں کی عمارتیں گھر کا درجہ رکھتی تھی. ایک گول میز کے گرد کرسیوں پر بیٹھے وہ سب کسی گیٹ ٹوگیدر کی بجائے ایک فینسی ڈریس مقابلے کا حصہ لگتے تھے. برانڈڈ، بورنگ، بیکار. وہ بار نہ جانے کہاں چھوٹ گیا تھا. وہ بے تکلفی ہوا ہو گئی تھی. یعنی اس نے بھی تمہیں بھائی زون کر دیا؟ شاندان حسن کی بات پر ہلکا سا ہنسا تھا. وہ جو اسے اپنی ایک تازہ تازہ ہوئی محبت کی خبر سنا رہا تھا بہت بری طرح بگڑا. یہ میرا قصور نہیں ہے. میں شکل سے ہی بے حد شریف اور معصوم لگتا ہوں. اب میں کوئی سید شاندان تھوڑی ہوں جو شکل سے خراٹ لگے. شکر ہے خراٹ لگتا ہے، تمہاری طرح خر گدھا نہیں. سبراج نے اپنا حصہ ڈالنا ضروری سمجھا. تم نے اپنی چونچ لازمی گسانی ہوتی ہے باگڑ بلے. وہ دھنگ اٹھا. سبراج پہ کوئی خاص فرق نہیں پڑا. تعریف ایک کان سے سنی اور دوسرے سے نکال دی. وہ لوگ باتیں کرتے رہے، کافی پیتے رہے. کھانے کے دور چلے. آج کسی نے کسی سے اس کے مسائل نہیں پوچھے تھے. دوستی اس مقام پر آ گئی تھی جہاں کامیابیوں کے قصے انا کا مسئلہ بن گئے تھے. لیکن پھر بھی کچھ تھا ان کے درمیان جو بحال تھا. وہ 5 لوگ اس وقت یہ نہیں جانتے تھے یہ ان کی آخری خوشگوار ملاقات ہے، اور یہ بھی کہ یہ ان کی ایک ساتھ آخری ملاقات ہے. کاش اور کچھ راز انسان پر وقت سے پہلے کھول دیتا تاکہ انسان اپنے بچاؤ کا سامان ہی پیدا کر لے. تھوڑی دیر بعد وہ لوگ دکان سے سلطان کے اپارٹمنٹ آ گئے تھے. یہاں ایک فرد کا اضافہ تھا.
सुल्तान की कजन और शायद इसकी होने वाली मंगेतर भी। लाउंज के सोफे पर आड़े टेढ़े अंदाज में लेटे शानदान एक बार फिर गॉसिप मूड में था। वो अपने बॉस के कच्चे चिट्टे खोल रहा था जब इसने आधी अंग्रेजी यानी सुल्तान की कजन को एक नजर देखा। वो अपने मोबाइल पर टाइपिंग करने में मसरूफ रही। इसकी दूसरी निगाह जुल्खुफ पर पड़ी जो बेहद गौर से इसकी बातें सुन रही थी। वो एकदम उठ बैठा, आंखें जरूरत से ज्यादा खुल गई और अब वो सुल्तान और हसन से धीमी आवाज में कुछ कह रहा था। क्या कह रहे हो? जरा जोर से बोलो। जुल्खुफ को सुनने की बेचैनी हुई। तुम दूर रहो, ये लड़कों की बात है। शंतान जल्दी से बोला। हसन ने दांतों की मुकम्मल नुमाइश की। जबराज हल्का सा मुस्कुराया। हर बात तुम्हें बताने की नहीं होती, और वैसे भी तुम पेट की हल्की हो। सारी औरतें ऐसी ही होती हैं। ये कोई शाज़ो नजर नहीं था। शंतान इससे बड़ी बड़ी बातें भी कह जाता था और जुल्खुफ तड़क कर जवाब भी देती थी, मगर इस वक्त इस लड़की की मौजूदगी और हंसी ने इसे बेहद बुरा महसूस करवाया। वो बगैर कुछ कहे अपना बैग उठाए खड़ी हो गई थी। शानदान बौखला कर अपनी जगह से उठा था, मगर सुल्तान इससे पहले उठ चुका था। जुल्खुफ दरवाजे तक गई और तब सुल्तान, मैं जाकर देखता हूँ, कहते हुए इसके पीछे गया था। पीछे हर कोई से हैरत से जाते हुए देखता रहा। ये लड़कियों की तरह रिएक्ट क्यों कर रही है? शानदान बड़बड़ाया। शाम का समा था। हल्की हल्की बूंदाबांदी के बाद मौसम यूं ही खुशगवार हो गया था। लंदन के लोगों को इस बेमौसम बरसात की आदत हो गई है। अब ज्यादातर लोग काम या पढ़ाई के लिए निकलते वक्त छतरी हमेशा साथ ही लेकर जाते थे। दुकानों के शीशे पर गिरी ताजा बूंदें आंसू की बुछार की मानत ताजा थी। जुल्खुफ के पीछे जाते हुए सुल्तान ने भी घर के दरवाजे के साथ लग कर रखी छतरी उठा ली थी। इसे यकीन था जरूरत पड़ने वाली है। दो गलियों से मुड़कर अब सड़क की तरफ जा रही थी। साथ साथ कई बार इसमें आंसू भी पहुंचे थे। सुल्तान चुपचाप इसके पीछे चलता रहा। गली के आखिरी सिरे पर रुककर जुल्खुफ इसकी तरफ मुड़ी थी। मेरे पीछे मत आओ, जाओ तुम अपनी सगी कजन और मेल दोस्तों के पास जाओ। मुझे तुम लोगों की जरूरत नहीं है। ओके, वो बेहद ताबेदारी से बोला। जुल्खुफ पलट गई। अब वो मस्जिद तेज तेज कदम लेने लगी थी। सुल्तान इसकी हील की बाशगश हर शोर के दरमियान सुन सकता था। वो अब भी सुन रहा था। वो अब एक मार्केट एरिया की तरफ मुड़ रही थी। यहाँ कॉफी शॉप्स, फूलों की दुकानें, छोटी छोटी देसी खानों की दुकानें, बार और कैफेज थे। आसपास रश था। वो ओवरकोट की जेबों में हाथ डाले बस चलती गई। जब इसे महसूस हुआ कि सुल्तान इसका पीछा छोड़ने वाला नहीं, तब वो एक बार फिर मुड़ी थी। वो मासूमियत से अपनी जगह रुककर इसे देखने लगा। कहा है ना, अपने दोस्तों के पास जाओ। मैं तो इसी के पीछे जा रहा हूँ। वो दोनों एक दूसरे से जरा से फासले पर खड़े थे। आसपास से लोग गुजर रहे थे। शाम रंगीन थी, मंजर दिल फरेब। मैं तुम्हारी दोस्त नहीं हूँ। फिर क्या हो, गर्लफ्रेंड? अस्तगफिरुल्लाह, तुम लंदन आकर कितनी आजाद ख्याल हो गई हो। सुल्तान तासुब से बोला। मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनने से मरना बेहतर समझूंगी। वो चबा चबा कर बोली। यानी तुमने मेरी बीवी बनने की ठान ली है? हो खुदाया, मैं इतना अरसा तुम्हारे इरादों से लाइलम रहा हूँ। तुम्हारी बीवी बनने के लिए कतार में वैसे भी बहुत लड़कियां खड़ी हैं। जुल्खुफ सुर्ख होते चेहरे के साथ कहते हुए आगे बढ़ गई। दिल में जैसे आग लग गई हो। तुम्हें तो किसी कतार की जरूरत नहीं है। तुम सीधा स्टेज पर आने का सोचो जी। वो बदचास्ती से कहते हुए इसके पीछे हो लिया। वो आगे आगे चलती रही। फिर कई मोड़ मुड़ते हुए 10 मिनट की इस गुस्से वाली वॉक के बाद वो लंदन ब्रिज के एन सामने वाले एरिया में आ गए थे। मजबूत पत्थर की छोटी सी, घुटनों से जरा ऊपर तक आती दीवार के ऊपर स्याह रंग की ग्रिल्स लगी थी, जिनके पार नहर थी और अकब में लंदन ब्रिज। यहाँ इस वक्त काफी रश था। लोग तस्वीर बना रहे थे। कॉफी के मग और बियर के कैन हाथों में लिए शाम का वक्त सुकून से गुजार रहे थे। जरा से फासले पर एक बैंड गाना बजा रहा था। जुल्खुफ भी बिलाकर थक कर ग्रिल्स के साथ लगे सतून से टेक लगाकर खड़ी हो गई। सुल्तान जरा फासले पर बनी एक कॉफी शॉप तक गया, 2 कप खरीदे और वापस आया। जुल्खुफ वहीं थी। इसे यकीन था वो वहीं होगी। सुल्तान इसका सेफ जोन था। वो अब इसे पूरी बात बताने वाली थी। वो सुनने वाला था। ये वो वक्त था जब वो काफी कुछ कहते और सुनते थे। सुल्तान का ये मतलब नहीं था
کہ تم ہمارا حصہ نہیں ہو۔ کافی کا کپ زرخف کی طرف بڑھایا تو وہ تھام چکی تھی۔ تم لوگوں نے یہ پہلی بار نہیں کیا سلطان؟ آخر ایسی کون سی باتیں ہیں جن میں تم لوگ مجھے شامل نہیں کر سکتے؟ اور اگر نہیں کر سکتے تو میں کیوں ہوں تمہارے ساتھ؟ اسد حسن کا اپنی بیوی کی بہن کے ساتھ افیئر چل رہا ہے، اور اس لڑکی نے اسد پر زیادتی کا الزام لگایا تھا، جس پر مشتعل ہو کر اسد نے واقعی یہی کام کیا۔ ہم یہ بات کر رہے تھے، تمہیں سننی تھی؟ زرخف وقار کی حقیقی معنوں میں سیٹی گم ہو گئی تھی۔ تم لوگوں کو شرم نہیں آتی دوسروں کی پرائیویٹ باتیں کرنے میں؟ اور شندان تو ہے ہی بغیرت۔ ہم کرتے ہیں ایسی باتیں، یہ آج نہیں ہوا اور آج کے بعد ختم بھی نہیں ہوگا۔ ایسا وقت کئی بار آئے گا جب ہم تمہیں ایک طرف کریں گے، کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی اس دوستی میں انکمفرٹیبل نہیں ہونا چاہتا۔ تم ہونا چاہتی ہو؟ ہرگز نہیں۔ بے شک تم سب میرے دوست ہو، لیکن میں تمہارے ساتھ یہ سب ڈسکس نہیں کرنا چاہتی۔ باؤنڈری ہونی چاہیے۔ پھر تم غصہ کیوں ہو گئی؟ بوندا باندی ایک بار پھر شروع ہو گئی تھی۔ لوگ شٹر کی تلاش کرنے بھاگے۔ سلطان اس کے لیے چھتری کھول کر کھڑا ہوا، کافی کے کپ ہاتھوں میں لیے چھتری تلے کھڑے وہ دونوں، اور آس پاس یہاں سے وہاں بھاگتے لوگ۔ وہ کسی فلم کے دلچسپ منظر کا حصہ لگ رہے تھے۔ گانا بجاتے لڑکے گٹار تھامے جلدی سے کسی دکان کے شٹر کے نیچے چلے گئے تھے۔ وہ سب کے سامنے ایسے بول رہا تھا، اگر ایسی کوئی بات ہے بھی تو وہ تب کرے جب میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتی ہوں۔ سلطان نے مسکراہٹ دبائی۔ وہ سب کا تعارف جانتا تھا۔ میں اسے سمجھاؤں گا، دوبارہ وہ ایسی بات نہیں کرے گا، خاص طور پر سب کے سامنے۔ تم شادی کر رہے ہو اس سے؟ یکدم وہ سیدھی ہوئی۔ بارش اب تیز ہو رہی تھی۔ سلطان آدھا بھیگ رہا تھا، زرخف چھتری تھلے تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑے تھے۔ نہیں، وہ بس میری کزن ہے اور کچھ نہیں۔ زرخف نے پھر کوئی سوال نہیں کیا۔ وہ سلطان کے نہیں کا مطلب جانتی تھی۔ دل سے بوجھ ہٹ گیا۔ تم بہت اپسٹ ہو زی، کچھ ہوا ہے؟ سلطان نے اپنی کافی کا کپ اس کے کپ سے ٹکرایا، یہ جیسے یاد دہانی ہو کہ اس کپ پر پیسے لگے ہیں۔ کچھ نہیں، بس ورک سٹریس ہے۔ پڑھائی تو ہو گئی ہے، لیکن میں یہیں پریکٹس کرنا چاہ رہی ہوں۔ پھر ممی اور ڈیڈی کی لڑائیاں، ان کا پریشر تم سب جانتے تو ہو۔ یہاں کیا فائدہ، سارا اسکوپ پاکستان میں ہے۔ ڈھیروں ڈھیر کماؤ گی، طریقے سیکھنا بس۔ وہ میں نے خیزی سے بولا، کرپشن کے طریقے، رائٹ؟ وہ کافی کا کپ ہونٹوں سے لگاتے ہوئے بولی، نہیں، تبلیغ کہاں سے شروع کرنی ہے وہ طریقے۔ اس کی سنجیدگی سے کہنے پر زرخو پھنس پڑی۔ سلطان اس کی ہنسی کو دیکھے گیا، پھر ایک دم وہ سیدھی ہوئی، آنکھوں میں چمک بڑھ گئی۔ تم نے نوٹ کیا ہے، شاندان بہت بجھا بجھا ہے۔ مجھے لگتا ہے لڑکی کو کوئی چکر ہے۔ ہاں، کچھ ایسا ہی ہے، سرسری ذکر کیا تھا اس نے۔ وہ اب اس کے سامنے سے ہٹ کر اس کے ساتھ آ کر ٹھہر گیا۔ جھیل کی طرف ان کی پشت تھی۔ ذکر تو بے حد تفصیلاً ہوا ہوگا۔ شاندان کی ایک ماں جمشوروں میں ہے تو دوسری تم ہو، وہ الگ بات ہے، تم بتانا نہیں چاہتے۔ اس نے بتانے سے منع کیا ہے، لیکن وہ خود بتا دے گا تمہیں، سلطان سہولت سے بولا، ساتھ مسکرایا۔ زرخف نے سر کو حنیف سے جنش دی اور رخ بدل کر کھڑی ہو گئی۔ اب ان دونوں کی ایک دوسرے کی طرف پشت تھی۔ وہ جھیل کو دیکھ رہی تھی اور سلطان سامنے، ہاتھ بڑھا کر چھتری ہنوز اس پر تان رکھی تھی۔ بارش ہنوز اسے آدھا بھگو رہی تھی۔ ان دونوں کے درمیان معاملات ایک بار پھر نارمل سے آگے بڑھائے تھے۔ سلطان نے اس کی دائیں رخ کو دیکھتے ہوئے سوچ لیا تھا کہ وہ پاکستان جائے گا تو زرخف کا رشتہ ضرور طلب کرے گا۔ اسے احساس ہوا تھا کہ یہ لڑکی اور اس کی باتیں اسے ساری زندگی سننی چاہیے، اسے شکوے ہر وقت دور کرتے رہنے چاہیے، یوں اس کے لیے کافی کے کپ لاتے رہنے چاہیے۔ چھوٹے بال تم پر سوٹ کرتے تھے۔ اس نے زرخف کے کندھوں سے ذرا نیچے آتے بالوں کو دیکھ کر تبصرہ کیا، کٹواؤں کیا؟ مجھے بھی بہت پسند تھے۔ وہ فوراً اشتیاق سے اس کی طرف مڑی تھی، کٹوا لو، چلو پھر چلتے ہیں۔ ابھی اس بارش میں؟ وہ متعجب ہوا، ہاں ابھی اس بارش میں چلو۔ وہ چھتری تلے نکل کر آگے چلنے لگی۔ سلطان سر جھٹک کر مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ چلنے لگا۔ وہ اسے بہت کچھ بتا رہی تھی، سلطان سن رہا تھا، اس بات سے بے خبر کہ زرخف وقار پاکستان جانے کے بعد اس کے خاندان کے خلاف کیس لڑنے والی تھی، اس بات سے بے خبر کہ ان دونوں کے درمیان معاملات بے حد خراب ہونے والے تھے، اور سلطان صفدر کی امیدیں
ایک بار پھر خاک ہونے والی تھی۔ دور الہام نہیں دیا کرتا نا۔ حال 11 جنوری، وقت شام 7:30 بجے، اور مجھے شندان سے بھی مسائل تھے۔ چھوٹے کٹے بالوں والی بھرے بھرے جسم والی لڑکی کہہ رہی تھی، شندان نے مجھ سے خلیل احمد کیس کی تفصیلات مانگی تھی، اور ان دنوں میں صرف کیس لینے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ ہاں، تفصیل میرے پاس تھی، لیکن وہ کلائنٹ پریویلیج کے تحت امانت تھی، میں اسے بیچ نہیں سکتی تھی۔ تم نے خود کیا کیا تھا زی؟ شاندان نے اسے مخاطب کیا۔ تم نے جبار خٹک کیس میں مجھ سے ٹپس نہیں لی تھی؟ میں نے جبار خٹک کے سگے بھتیجے سے وہ تمام معلومات نکلوائیں جو تمہیں چاہیے تھی۔ میری دوستی خراب ہوئی، لیکن میں نے تمہارے کام کیے۔ کیا وہ غیر قانونی نہیں تھا؟ تم نہ کہہ سکتے تھے۔ میں نے تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کی تھی۔ تم اس سے پہلے کئی کاموں کے لیے مجھے نہ کہہ چکے ہو، اور میں نے کبھی برا نہیں منایا۔ وہ رسان سے کہہ رہی تھی، میں تمہیں پہلی 3 کاموں کے لیے نہ کہہ چکا تھا۔ مجھے لگا تم اس بار مجھ سے ناراض ہو جاؤ گی۔ میری ایک بات یاد کر لو شاندان، میں اور تم ایک دوسرے کے لیے خاص ہے۔ تم میرے کرائم پارٹنر ہو، لیکن جہاں تمہارے لیے مشکلات ہو، تم خود پر بوجھ ڈال کر میری مدد مت کرنا، اور تم مجھ سے وہ کام کرنے کو نہ کہنا جہاں مجھے ضمیر 2 کوڑیوں میں بیچنا پڑے۔ تم مجھے لاجک پیش کر کے ایک دن میں 10 کاموں کے لیے بھی انکار کر سکتے ہو، اور تم ایک ایک کے پاس جا کر میری شکایت دینا بند کرو۔ تمہیں کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے کہو گی، کوئی شکایت ہو تو مجھ سے کہو گی، ہم لڑیں گے، لیکن ایٹ دی اینڈ ہم اس طرح 1.5 سال ناراض نہیں رہیں گے۔ وہ تڑک کر بولا۔ زرخف کا دل ہلکا ہو گیا۔ وہ مسکرا کر شندان کے تپے ہوئے چہرے کو دیکھ رہی تھی، اور حنزلہ تو جیسے اس سے نظر ہٹانا بھول گئی تھی۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بے حد مختلف انسان تھا۔ اس شندان کو اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا، سچا، سادہ اور بے حد مختلف۔ آئی ایم سوری زرخف، وہ دھیرے سے بولا۔ آئی ایم سوری شندان، وہ اسی کے انداز میں بولی۔ تم لوگوں نے صرف اس وجہ سے ایک لمبا عرصہ بات نہیں کی؟ زلطان تعجب سے بولا۔ زرخف کی رنگت پھیکی پڑی تھی۔ شاندان بے اختیار کراہا، اور حسن سلطان کے لب شیطانی مسکراہٹ میں ڈل گئے۔ اسے اپنے دوستوں کے بارے میں سب پتا ہوتا تھا۔ کیا میں نے کچھ مس کر دیا ہے؟ زلطان باری باری ان دونوں کے چہرے دیکھنے لگا۔ گدھے، بغیرت آدمی، میں نے تمہاری وجہ سے زرخف سے جھگڑا کیا تھا۔ شاندان بگڑا۔ میں بتاتا ہوں اصل میں ہوا کیا تھا۔ حسن اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے آیا۔ گول آنکھیں چمک اٹھی، اور وہ لوگوں کے سر میں درد شروع کرنے کا آغاز کر چکا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ شادی ہال میوزک کے شور سے گونج رہا تھا۔ ایک طرف سٹیج تک جاتی راہداری تھی، اور اس کے دونوں طرف میں مہمانوں کے لیے میزیں لگی تھی۔ ایسے ہی ایک میز پر اس وقت 3 لوگ کرسیاں لگائے بیٹھے ہوئے تھے، زرخف، شاندان اور حسن۔ زرخف نے سیاہ رنگ کے جمیلاتی ساڑی پہنے، چھوٹے بالوں کو نفیس جوڑے میں باندھے، اس نے 2 لٹے رخساروں پر گرا رکھی تھی۔ گہرے سرخ رنگ کی لپسٹک 7 ڈائمنڈ سٹڈ کانوں میں ڈالے، وجہ معمول سے ہٹ کر خوبصورت لگ رہی تھی۔ شاندان اور حسن نے ایک ڈیزائن کا ہلکے آسمانی رنگ کا کرتا شلوار پہن رکھا تھا۔ آسمان پر سیاہ چشمہ لگائے وہ تینوں اطراف کا جائزہ لے رہے تھے۔ دفتن زرخف نے ٹھہر کر حسن کو دیکھا۔ زبراج کیوں نہیں آیا؟ وہ بھی تو آنے والا تھا نا؟ کیسے آئے گا، میں جو آ گیا ہوں؟ شرم آ رہی ہوگی نا سامنا کرتے ہوئے۔ حسن کے انداز میں اگر کچھ تھا تو مخصوص بدگمانی۔ ان دنوں ان کا جھگڑا ہوا تھا۔ وہ مصروف ہوگا حسن، ورنہ زبراج کم سے کم سامنا کرنے سے نہیں ڈرتا۔ شاندان نے سٹیج کو دیکھتے ہوئے تبصرہ کیا تھا۔ ڈھولا اب دلہن کا ہاتھ پکڑے اسے اپنے ساتھ بٹھا رہا تھا۔ اگر تمہیں اس کی طرفداری کرنی ہے تو صاف صاف کہو، کیونکہ میں گدھا نہیں ہوں۔ میں نے اسے کال کی تھی معاملہ سلجھانے کے لیے، اور وہ آگے سے مجھے گالیاں دے رہا تھا۔ تو سن لیتے، گالیاں دیتے ہوئے اس نے رو دینا تھا۔ تم اس کے دوست ہو، اس کے ویک پوائنٹ پر کم سے کم اس کے رویے کا ذکر مت لے کر بیٹھو۔ زرخف سلاجو انداز میں کہہ رہی تھی، معذرت، مگر میری انا اتنی اونچی ضرور ہے کہ میں کسی کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے گالیاں نہ سن سکوں۔ حسن کا چہرہ سرخ پڑ رہا تھا۔ تمہیں پتا ہے حسن، میں نے تم لوگوں کے بعد 1-2 بار لڑکیوں سے دوستی کی تھی، لیکن وہ صرف اور صرف چند ماہ چل سکی۔ مجھے لگتا ہے لڑکیوں کے درمیان بانڈ ہوتا ہے، لیکن دوستی نہیں۔ دوستی صرف لڑکے کر سکتے ہیں۔ جانتے ہو کیوں؟ کیوں؟ وہ چمبے سے پوچھنے لگا۔ کیونکہ لڑکے شکایت نہیں کرتے۔
ज़ुल्फ़ की बजाय स्टेज को देखते हुए शंतान ने जवाब दिया था, वो हाल में नहीं था, क्योंकि लड़के बहुत प्रैक्टिकल होते हैं। अब क्या ज़ुल्फ़ बोली, अगर साल में एक दूसरे को एक भी कॉल करेंगे तो शिकवे शिकायत सानवी हैसियत रखते होंगे। असल अहमियत इस कॉल की होगी जो इन्हें मौसूल हुई है। वो ये नहीं कहेंगे कॉल थी किसी की, वो कहते हैं दोस्त की कॉल थी। इनका दोस्त साल में एक बार कॉल करने पर भी दोस्त रहता है, सालगिरह पर लंबे लंबे पैराग्राफ ना लिखकर भी दोस्त रहता है, और दर्द तकलीफ में मोटिवेशन की बजाय फटकार सुनने के बाद भी दोस्त रहता है। आधी दुनिया के काम लड़के इसलिए कर देते हैं क्योंकि भाई है यार। मैं ये सब जानता हूँ, तुम दोनों मुझे क्यों बता रहे हो? वो झला गया। इंसान जब किसी दूसरे शख्स के साथ होता है, चाहे ताल्लुक कोई भी हो, तो इसे सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत होती है वो सुकून होता है। मर्दों की दोस्ती में बिला वजह की किक किक, नाराजगी, बातें दिल में रख लेना नहीं होता। तुम अपनी दोस्ती को क्यों एक म्यार से गिरा रहे हो? ज़ुल्फ़ की बात पर वो बिल्कुल चुप सा हो गया। हल्क में कांटों सा कुछ उग गया था, लेकिन वो खामोश रहा। वो दोनों दोबारा इससे कुछ नहीं बोले। थोड़ी देर बाद वो तीनों खाना प्लेट में डाले हुए अपनी मेज की तरफ वापस आ रहे थे, जब हसन मध्यम आवाज में बोला, मैं इसे दोबारा कॉल करूंगा, फिर मिल भी लूंगा। वो दोनों इसकी बात पर मखसूस हल्का सा मुस्कुराए। वापस मेज के गिर्द बैठते हुए वो हल्की हल्की बातें करते रहे थे। सुल्तान का जिक्र आया तो सुरखुफ की मुस्कुराहट मध्यम पड़ गई। वो इन दिनों इसके चचा के खिलाफ एक केस लड़ रही थी, और चंद दिन पहले सुल्तान ने इसे कॉल की थी। इन दोनों के दरमियान ये पहली कॉल थी जिसमें बेहद तल्ख कलामी हुई थी। ये वो पहली कॉल थी जिसमें एक दूसरे के खानदान पर भी बात की गई। वो दोनों बेहद तुर्शी से एक दूसरे को अपने खानदान, जॉब और मुख्तलिफ चीजों पर ताने देते रहे, और ये कॉल जहां बंद हुई, इसके बाद आगे कई रास्ते भी बंद हुए थे। इसके बाद इन दोनों ने कोई कॉल नहीं की थी। तुम जानती थी ना सुल्तान तुम्हें पसंद करता है? शंतान के इस एकदम सवाल से ज़ुल्फ़ जहां थी वहीं थम गई। शंतान की आंखों में तपश थी। तुमने थोड़ी देर पहले ठीक कहा है, लड़के दोस्त नहीं हो सकती। तुम दोस्त होती तो ये सब ना करती। मुझे चिढ़ होने लगी है तुमसे, क्योंकि तुमने सुल्तान को तबाह किया है। हंसला बुरी। रुक जाए। आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें, ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।